بين أن هذين القسمين كما وجد في الإزياد والمحاورات كذلك وجد في الأحكام الشرعية، فقال: وفي الشرعيات الاتصال من حيث السببية والتعليل نظير الصورة، يعني أن العلاقة بين الشيئين من حيث كون الأول سببا للثاني ومسببا عنه، أو كون الأول علة للثاني ومعلولا له، نظير الاتصال الصوري من الإزياد، فإن المسبب يتصل بالسبب ويجابله صورة، وكذا المعلول يتصل بالعلة ويجابلها كالملك يتصل بالشراء، وملك المتعة يتصل بملك الركبة، والاتصال في معنى المشروع كما شرع النذير المعنى، أي العلاقة في المعنى الذي شرع المشروع لأجله، حال كونه بأية كيفية شرع نذير الاتصال المعنوي في المحسوسات كالاتصال بين الكفالة والحوالة بكونهما توثيقا للدين، وبين الصدقة والهبة بكونهما تمليكا بغير عوز وأمثاله. اب یہ بتاتے ہیں آپ کو کہ یہ جو دو قسمیں بتائی نا اتصال بین الشیئین کی، سوری اور معنوی، کہتے ہیں یہ جو دونوں قسمیں ہیں مجاز کی، یہ دونوں محاورات عرب میں بھی پائی جاتی ہیں، محسوسات میں بھی پائی جاتی ہیں، اور شرعیات میں بھی پائی جاتی ہیں۔ تو شرعیات میں جو پائی جاتی ہیں اس کی اب انہوں نے تشریح شروع کر دی، فقالا وفي الشرعيات الاتصال من حيث السببية والتعليل نظير الصورة، مشروعات میں کہتے ہیں دو چیزوں میں جو سببیت مسببیت کا علاقہ ہو یا علیت معلولیت کا علاقہ ہو، یہ کیا ہے؟ اتصالی صوری، یعنی ان العلاقۃ بین الشیئین من حیث کون الاول مسببا للثانی، سببا للثانی او مسببا عنہ، کہتے دو چیزوں میں یہ علاقہ کہ ایک سبب بنے دوسرا مسبب، یا ایک مسبب دوسرا سبب، یا اسی طرح اول جو ہے وہ علت بنے ثانی کے لیے اور ثانی معلول بنے، یا الٹا۔ سمجھیے یہ سب کیا ہے؟ نظیر الاتصال السوری من الحسیات، خواہش ہمیں سبب مسبب بنا لو دو چیزوں کو، جیسے دیکھو نا ڈرائیور جو ہے وہ سبب ہے کس کے لیے؟ گاڑی چلانے کے لیے، تو گاڑی کا بھاگنا یہ مسبب، وہ معمار جو ہے وہ سبب ہے دیوار بنانے کے لیے، تو دیوار مسبب، یہ حسیات میں یہ چیزیں چلتی ہیں۔ آج سمجھ میں بین المسبب یتصل بالسبب ویجاوره صورة، سبب مسبب کے ساتھ مجاور اور متصل ہے اور مسبب سبب کے ساتھ، وقت المعلول یتصل بالعلۃ ویجاورها، مثال دیتے شرعیات میں کل ملک یتصل بالشراء وملک المتعۃ یتصل بملک الرقبۃ، جیسے دیکھو
ملک ہے اس کے لیے علت کیا ہے؟ شراء. ایجاب قبول کر لی نا بائے مشتری نے, تو یہ عقد کیا ہے؟ یہ اس کے لیے علت ہے. اور ملک کیا ہے؟ معلوم. اسی طرح کسی شخص نے لونڈی خرید لی, لونڈی خرید لی, تو یہ لونڈی کا ملک رقبہ آ گیا نا, ہاں تو یہ ملک رقبہ علت ہے کس کے لیے؟ ملک متعاقد. تو یہ علیت معلولیت ہو شرعیات میں بھی چلتی. اچھا مانوی کی مثال دیتے ہیں کہ والاتصال فی مان المشروع کیف شرعا, کہتے یہ نظیر المانا, ای العلاقۃ فی المانا الذی شرع المشروع لاجلہ, یعنی وہ مانا وہ علاقہ مانوی جس کی وجہ سے کسی مشروع کی شرعیت ہوئی ہے. فرمائیے قال کونہ بایت کیفیت شرع, کس کیفیت کے ساتھ وہ مشروع ہو چکی ہے وہ چیز. یہ جو معنی ہے یہ کیا ہے؟ وہ اتصالی معنوی ہے. نظیر الاتصال المعنوی فی المحسوسات کالاتصال بین الکفالت والحوالت فی کونہما توثیقا للدین. جیسے دیکھو شرعیات میں یہ کفالہ ہے, حوالہ ہے, وہ مسائل آپ پڑھ چکے ہیں وہاں پر. تو یہ جو کفالہ کرتے ہیں ایک کفیل بن جاتا ہے نا, تو حوالے میں وہ دین کا حوالہ دے دیتے ہیں دوسرے پر. تو یہ دونوں قدر مشترک دونوں میں کیا ہے کہ یہ توثیق للدین ہے, توثیق للدین ہے. اچھا فی کونہما توثیقا للدین, اسی طرح و بین الصدقۃ والہبۃ فی کونہما تملیکا بغیر عوض. صدقہ اور ہبہ میں بھی ایک اتصال معنوی ہے, وہ کیا ہے؟ کہ یہ دونوں تملیک الشے ہے بغیر عوض. صدقہ بھی یہی اور ہبہ بھی یہی, تو دونوں میں اتصال ہوا کہ نہیں ہوا؟ یہ اتصال معنوی ہے. جیسے طرح اس کے امثال آئے سمے. اچھا اب یہ تو انہوں نے دونوں کا ذکر کیا کہ بھائی دونوں شرعیات میں بھی پائی جا سکتی ہے دونوں قسم کے اتصال, جیسے محسوسات میں ہے, جیسے محاورات عرب میں ہے, ایسے ہی شرعیات میں بھی موجود ہے. اب چونکہ اتصال معنوی کا جو سلسلہ تھا نا, اس کا ذکر انہوں نے تھوڑا مؤخر کر دیا, اس لیے کہتے ہیں ثم بعد ذلک ترک المصنف تفصیل الاتصال المعنوی وذکر بعض انواع الاتصال السوری, اور بعض انواع کو اتصال السوری کا پہلے ذکر کر دیا اور اتصال معنوی کو مؤخر کر دیا. یہ کیوں؟ کہتے اس میں بات یہ ہے کہ لیبتنی علیہ الفرق بین العلت والسبب, اصل میں ایک باریک سا فرق ہے دونوں میں, علت میں اور سبب میں. سمجھائیے, تو اس لیے ضروری ہے کہ یہ فرق پہلے بتا دیا جائے. اس فرق کو بتانے کے لیے انہوں نے
یہ اتصالی سوری کی چند صورتیں مقدم کرتے ہیں. فقالا والاول على نوعين. سمعیے، اول جو ہے اس کی دو قسمیں ہیں. اول یعنی اتصال من حیث السببیت والتعلیل، یہ جو اتصال ہے من حیث السببیت، یہ يتنوع على نوعين. کیونکہ لأن السببیت نوع آخر والتعلیل نوع آخر، یہ علیحدہ علیحدہ انواع ہے. سببیت الگ نوع ہے، تعلیل الگ نوع ہے. سمعیے، اب ان دونوں میں تعلیل کو مصنف نے پہلے کر دیا. کہتے اس لیے کہ تعلیل کو بنسبت سببیت کے گویا کہ ایک شرافت حاصل ہے، اس لیے تعلیل کو مقدم کر دیا. اس لیے فرماتے ہیں ولما کان علاقہ التعلیل اشرف من السببیت قدمها، اس لیے اس کو مقدم کر دیا. حیث قال احدهما اتصال الحکم بالعلت. ہاں عبارت دے میرے بلا قال احدهما اتصال الحكم بالعلت كاتصال الملك بالشرائع وانه يوجب الاستعارة من الطرفين فيجوز ان تذكر العلة ويراد ان تذكر العلة ان تذكر العلة ويراد الحكم وان يذكر الحكم يا وان تذكر العلة وان تذكر العلة ويراد الحكم وان يذكر الحكم وتراد العلة لان الحكم يحتاج الى العلة من حيث الثبوت والعلة محتاجة الى الحكم من حيث الشرعية اذ لم تشرع العلة ها لم تشرع العلة إلا للحكم فجاء الافتكار من الطرفين والأصل في الاستعارة أن يذكر المفتقر إليه ويراد المفتقر وتصح الاستعارة من الجانبين مفتقر إليه أو بالمفتقر ويراد المفتقر وتصح الاستعارة من الجانبين. اب یہ کہتے ہیں کہ بھائی ان دو انواع میں سے ایک نوع کیا ہے؟ اتصال الحکم بالعلة. مثال دیتے ہیں کہ اتصال الملک بالشراء، ملک علت ہے، شراء علت ہے، اور ملک اس کے لیے معلول ہے، تو دونوں کے درمیان میں اتصال ہے. جب یہ علاقہ پایا جائے علیت والا تو ماتن بتاتے ہیں کہ وَإِنَّهُ يُوجِبُ الْاِسْتِعَارَةَ مِنَ الطَّرَفَيْنِ، اس علاقے میں اس اتصال میں استعارہ دونوں طرف سے جائز ہے. کہ علت کا ذکر کریں مراد معلول لے لو، مجازی جائز ہے. معلول کے لیے جو لفظ وضع ہے اس کا ذکر کرو، مراد اس سے علت لے لو، تو مجاز دونوں طرف سے چلے گا. فیجوز ان تذکر العلۃ ویراد الحکم، جائز ہے کہ علت کا ذکر ہو جائے اور مراد اس سے حکم یعنی معلول. وان یذکر الحکم وتراد علت، معلول کا ذکر ہو جائے اور مراد علت لی جائے. وجہ بتاتے ہیں کہ یہ دونوں طرفین سے استعارہ یہاں پر کیوں جائے. کہتے ہیں اصل بات یہ بھائی کہ لأن الحکم يحتاج الى العلة من حيث الثبوت، حکم کا اثبات کس سے ہوگا؟ علت سے. تو حکم اپنے ثبوت میں محتاج ہے کس کا؟ علت کا. اچھا تو اب حکم کیا ہوا؟ مفتقر. علت کیا ہوئی؟ مفتقر الیہ، محتاج الیہ.
تو ٹھیک ہے نا بھائی، جب احتیاج کا علاقہ ہو گیا ہمیں آئیے تو اس کو سنبھالو ذرا کہ حکم مفتقر ہے علت کی طرف. علت کیا ہے؟ محتاج لے. حیثیت کیا ہے؟ ثبوت. کس حیثیت سے؟ ثبوت کی حیثیت سے. اچھا، والعلت محتاجۃ الى الحکم من حیث الشرعیہ. کہ دیکھو علت بھی محتاج ہے حکم کی طرف، کہ یہ علت جو مشروع ہو چکی ہے کیوں مشروع ہو گئی ہے؟ اس حکم کے لیے علت مشروع ہو گئی کیوں؟ اس حکم کی وجہ سے. اگر یہ حکم نہ ہوتا تو یہ علت طرح سے مشروع نہ ہوتی. ہمیں آئیے، تو علت محتاج ہے حکم کا. کس میں؟ مشروعیت. تو دیکھو جانبین سے افتقار کا علاقہ بن گیا کہ نہیں بنا؟ ہر ایک مفتقر بھی ہے، مفتقر الیہ بھی ہے، محتاج بھی ہے، محتاج الیہ بھی ہے، ہر ایک. عائشہ میں اذ لم تشرع العلۃ الا للحکم. مشروعیت میں اس لیے محتاج ہے کہ علت تو مشروعی نہیں ہے مگر حکم کے لیے. عائشہ میں تو فجاء الافتقار من الطرفین. تو افتقار دونوں طرف سے آ، جب آ گیا تو والاصل فی الاستعارت ان یذکر المفتقر الیہ ویراد المفتقر. تو استعارے میں اصل کیا ہے؟ کہ مفتقر الیہ کا ذکر کیا جائے، محتاج الیہ کا ذکر کیا جائے اور محتاج مراد لیا جائے. تو اب دیکھو یہاں تو ہر ایک محتاج الیہ ہے اور ہر ایک محتاج ہے. تو جب ہر ایک محتاج الیہ ہے تو بس ہر ایک کا ذکر کرو اور مراد اس سے دوسرا لے لو، تو استعارہ جانبین سے ہو جائے گا کہ نہیں؟ اس لیے کہتے ہیں فتح صحیح اور استعارہ تو من الجانبین. بس